آج کا سوال، اللہ جب مال اور طاقت کسی قوم کو دیتا ہے تو کیا یہ اللہ کی ان سے راضی ہونے کی نشانی ہے؟ آپشنز ہیں، اے ہاں، اللہ راضی نہیں ہوتا تو مال اور طاقت انہیں دیتا ہی نہیں، بی نہیں، دنیا میں دیا تو آخرت میں نہیں ملے گا، سی ضروری نہیں ہے کیونکہ کئی مال اور طاقت والی قومیں ہلاک ہو چکی ہیں، ڈی نہیں، اللہ تعالی نافرمانوں کو زیادہ دیتا ہے تاکہ وہ مست رہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کب سچوں کو اپنی سچائی سب سے زیادہ کام آئے گی؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، قیامت کے دن۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرعہ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔